بلند سلوات دعا برائے لہور امام زمانہ علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإن أتى تسكنه أرزق توا وتمتعه فيها طويلا. دعاء میرا مالک پانیان دا عباد جشن اپنے عظیم دربارش قبول فرما. بکر علیہ اللہ یمین گھٹ بندے آکھیے اے اس مالک کے دعا منگیے جنہوں من نو تاوی رزق دیندہ ہے نہ من نو تاوی رزق دیندہ ہے. الہی امین صرف وہ بندہ اکسی جنہوں آل محمد نال غرض مالک جتنے مومنین و مومنات اس پاک جشن تشریف فرما ہے نو مالک ٹر آیا اپنے عظیم دربارش قبول فرما. حسین جی ماتو لیتر آدھی ہوئے مالک عظیم دربار ہے عظیم لوگ ہیں عزت شبیر دے صدقہ مالک جتنے ساڑھے بھائی بے اولاد ہیں اولاد نرین عطا فرما. بہت بڑی دعا مگنا چاہنا بکھر دی سرزمین ہے بہت دور دا سفر کر کے جناب دی زیارت وستے آیا. زندہ سلامت رہو آباد اور شاد رہو مالک اللہ ہاتھ چالو دعا دے جتنے پاک جشنج مومن و مومنات تشریف فرمائن مالک کہیں دا موتاج نہ کر. رب صلی اللہ محمد و آل محمد کائنات میں نزول ہے عصمت کے پھول کا. اللہ اکبر اللہ اکبر کیا بات ہے پر سماعت دی. میں بسم اللہ کرام زندہ و سلامت رہو آباد اور شاد رہو بکر علیہ. میں کوشش کردا جو جڑا موضوع ہوئے اسے موضوع تے میں نوکری دے ماں. میں کہے کائنات میں نزول ہے اس مت کے پھول کا. چار سطرہ آگ کے میں جناب دا میار سماعت چیک کر لینے پہلی سطر جناب دی جھولیاں جو میں کہے کائنات میں نزول ہے اس مت کے پھول کا مہنگا جس کے آنگن سے آنگن بطول کا. آباد رو آباد رو زندہ و سلامت حق محبت تیلی جفتے بین زندہ و سلامت رو آباد اور شاد رو. بکر آلیو ہر زبان ذکر شبیر اچھ بلین دی نہیں ایک زبان جڑ پیرے دی زینہ تے بیٹھت دی زینہ تے بابدار دی زینہ تے ممبر شبیر دی عزت دی قسم آت آدھا کہ علی محمد فرمیر خوش نصیب و زبان جڑ حسین دی ذکر دی زینہ. آباد اور شاد رو. میں کہ کائنات میں نزول ہے عصمت کے پھول کا. بکر آلیو اگر چار سترہ تسا سن لیا ہاتھ بڑھے جھولی چاہ کے گندل دیا کے دعا کا چھوڑ سو بہت دور دے سفر کر کے آگیا. چار سترہ جناب دی جھولی تک پچامنی شہزاد اکبر دی آمد ہے. چار سترہ پڑھ کے جناب دا میارے سما چیک کرنے ہر زبان بولن دینی سرچہ گندل دے پاسے دیکھ. میں کہ کائنات میں نزول ہے عصمت کے پھول کا. کائنات میں نزول ہے عصمت کے پھول کا. میں کہا ہے جس کی آنگن سے آنگن بطول کا. آج خالق نے اس جہان میں اکبر کو بھیج کر چاہا کہ پھر سے دیکھ لو بچپن رسول کا. کیا بات ہے بھائی. ہر سلامت میں بسم اللہ کہ کیا بات ہے کیا بات ہے تو سما دی ہاتھ سے میں بسم اللہ کروں زندہ و سلامت رہو. چلو تہاڈی محبت ہے چار سترہ ہو رہی یاداں سلوات سارے اچھی آواز نال پڑھو. توجہ بھائی کی خالق نے جب حسینوں کی سلطنت خلق تو اکبر کو اہل جان کر حاکم بنا دیا. زندہ و سلامت رہو آباد اور شاد رہو. بہت بڑا اجتماع ہے بہت بڑا اہتمام ہے. میرے بعد ملک پاکستان دی بہت بڑی ہستی جناب شوکت رضا شوکت صاحب وہ تشریف گھنا سن اوپر سن. میرا دل چاہندا ہے جو بالکل نواں جیا کلام اپنے قلم دا لکھیو جناب نے سناوا. کوشش کر کے سلوات سر صاحبان باواز بلند ہو. ایسی مثال
حسن میں ایسی مثال ہے اکبر جہان حسن میں ایسی مثال ہے بالکل نواز قصیدہ جتنا وقت ہے سلوات اچھی آواز میں جناب علی اکبر سرکار دی آمد دا بہت پیارا جیا سونا جا قصیدہ جناب دیا گھولیاں تک پہنچاونا چاہنا پہلے موالی تو گن کے آخری حلالی تک ہر چار کو چبول کنارے ہے دری بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا بسم اللہ کرا کیا بات ہے کیا بات ہے بسم اللہ کرا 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 انسان دا کی فائدہ انسان کا کی فائدہ بن تیر نیام کا کی فائدہ سوالی سلام کرتے ہیں فرشتے بن کر سوالی سلام کرتے ہیں آدم اور حسین کو تیرنا ہی جھکنا بہتر ہے کیوں حسین کو صرف حلالی سلام کرتے ہیں جناب نو بڑا پیارا جا جشن سنا جا زندہ سلامت رہو دسنا چاہنا یار شبان آمن علی شہزاد دی عظمت کیا ہے آمن علی شہزاد دے وقار کیا ہے عظمت اکبر کیا ہے زندہ سلامت رہو بات شاد رہو میرا دل چاہتا ہے
ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਵਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਅਹਬਾਬ ਨੇ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਪੜਦਾ ਮੈਂ ਖੜਾ ਸਲਵਾਤ ਬਾਬਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬਾਂ ਜਿੰਦਾ ਔਰ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਆਬਾਦ ਔਰ ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਕਲਾਮ ਇੱਕ ਸਲਾਮ ਮੈਂ ਵੱਖਰ ਵਾਲਿਓ ਪੜਿਆ ਹੈ ਸਲਾਮ ਕਿਬਲਾ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਪੜਿਆ ਹੈ ਜੁੰਮੇ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਸਾਡੀਆਂ ਮਸਜਿਦਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਸਲਾਮ ਪੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸ਼ਮਾ ਏ ਬਜ਼ਮੇ ਹਿਦਾਇਤ ਪੇ ਲਾਖੋ ਸਲਾਮ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਸਲਾਮ ਮੈਂ ਪੜਿਆ ਇਸ ਸਲਾਮ 'ਚ ਕਿਬਲਾ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਪੰਜ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਲਿਖੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਆਉਂਦੇ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮ ਦੇ ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਸੁਣਾ ਛੋ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਦਿਲ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਖਰਾਬ ਜਿਸ ਦਿਲ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਉਸ ਪਰ ਕਦੀ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਹੈ ਅਤੇ ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਇਹ ਇਬਾਦਤ ਸ਼ੁਮਾਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਤੇ ਜਸ਼ਨ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜਿਤਨੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ ਉੱਚੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਸਕੇ ਦਿਲ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਜਸ਼ਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਏ ਹੋ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖੋ ਜਿਹੜੇ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖਣ ਆਏ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਸਕੇ ਦਿਲ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਉਸ ਪਰ ਕਭੀ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਆਬਾਦ ਆਬਾਦ ਉਸ ਪਰ ਕਭੀ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਰਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਆਦੇ ਆਪਣਾ ਤੋਂ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਗਰ ਜ਼ਿਕਰ ਖੁਦਾ ਮੇਂ ਯੇ ਨਾਮ ਨਾ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਤੋ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਸਲਾਮ ਭੇਜੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਅਗਰ ਸਲਾਮ ਤੁਸੀਂ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਨਾ ਸੁਣਿਆ ਮੰਡੀ ਭਾਵਲਦੀਨ ਥੋੜੀ ਜ਼ਾਕਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਹਸਨੈਨ ਗੋਂਦਲ ਨੂੰ ਅਰਮਾਨ ਰਾਸੀ ਬਖਰ ਵਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਮਹਿਮਾਨ ਨਵਾਜ਼ ਲੋਗੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਰ ਜਾ ਕੇ ਗੋਂਦਲ ਦੇ ਸਲਾਮ ਤੇ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨੀ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਠੀਕ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਭਾਈ
कसीदा पढ़ के तवज्जो मेरे पास पढ़ता मैं पढ़ा ये सौंक ना ही हो तो मौला का शुक्र ऐसा पढ़ लस ठीक एक बहुत बड़ी घोषणा का तस्करा इस्लाम इस बीवी से सलाम बहुत घट लोग पढ़ते जिंदा सलामत रहो जिसके सदके فل جسم بطولا فل عمر
ونورا في القلب وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ونجاة من النار ودخولا في الجنة يا من الله محمد اور آل محمد کا واسطہ تجھے تمام مومنین کی دعائیں قبول فرما بے روزگار کو صاحب روزگار بنا بے اولاد کو صاحب اولاد بنا مقروضین کے قرضے نہ چلنا بارِ خدا توصیف حیدر زیدی کی دلی حاجات پوری فرما ان کی پریشانیاں بیماریاں مصیبتیں دور فرما سید نصیر حضر کی جو پریشانی ہے بارِ خدا اس کو دور فرما مال رزق میں اضافہ فرما ان کے بچوں کی عمر دراز فرما بارِ خدا تو رحمان رحیم ہے ہمارے گناہوں کو معاف فرما بارِ خدا واصف نقوی کی جتنی بھی پریشانیاں ہیں بیماریاں ہیں مصیبتیں ہیں دور فرما مال رزق میں اضافہ فرما بارِ خدا شبر نقوی کی پریشانیاں بیماریاں مصیبتیں دور فرما اس کے بچوں کی عمر دراز فرما بارِ خدا سجاد حیدر شاہ سے آپ کی کو بیمار ہیں ان کو بیمار کربلا کا واسطہ شفا کاملہ عنایت فرما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی صلوات بھیجیے محمد علی میں خوش نصیب ہوں مجھ پہ کرم حسین کا ہے میں خوش نصیب ہوں مجھ پہ کرم حسین کا ہے عطا کیا ہوا سارا بھرم حسین کا ہے میں خوش نصیب ہوں مجھ پہ کرم حسین